अस्सलाम वालेकुम। पिघलते ग्लेशियर, बर्फ़ानी तोदे गिरते हुए और गिलगित बल्तिस्तान की सिचुएशन, ये एक चीज़ है जो अब हमारे न्यूज़ में मुसलसल एक हिस्सा रही है। ये मौसमियाती तब्दीली या माहौलियाती तब्दीली का असर है, और इसके नतीजे में क्या क्या असरात हैं या क्या क्या नतीजे हमारे सामने आ रहे हैं, उसके बारे में हमें आगाह करेंगे। ऐसा रज़ा साहब बताइएगा। थैंक यू किरण, ये आज आपने एक बहुत अहम मसले की तरफ तवज्जो दिलाई है। देखिए, मौसमी तब्दीली की वजह से हमारी पूरा जो इकोसिस्टम है वो डिसरप्ट होता जा रहा है। अभी मैं थोड़ी ऐसे यहाँ से शुरू करूँगा कि आज 14 अगस्त है, तो आज के दिन सारे लोग क्या करेंगे कि वो जो पिंडी और इस्लामाबाद में रहते हैं वो सब के सब निकल पड़ते हैं मरी की तरफ। अब पहली दफ़ा हो रहा है कि जी हुकूमत ने दफ़ा 144 लगा दी है कि जो मरी में एंट्री है वो एक तो फैमिलीज़ के लिए होगी, पहली बात, और वो भी एक महदूद टाइम के लिए होगी। हमारा इन्फ्लक्स जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। आपको याद होगा कि पिछले दिनों लोग कागान दरान गए तो वो इतना वो रोड ट्रैफिक में फंस गए कि वो 2 दिन तक उधर ट्रैफिक जैम रहा, और उसके बाद जाके तक लोगों को निकाला गया। अब आ जाते हैं गिलगित बल्तिस्तान की तरफ। यहाँ पे जो पहले एक कोई जो चीज़ आती थी उधर से, वो थी लैंड स्लाइडिंग, कि वो लैंड स्लाइड होती है और वो रास्ता बंद हो जाता है। इसके अलावा कोई हम बड़ी कोई मौसमी तब्दीली या इस हवाले से खबर नहीं सुनते थे। अभी इस सीज़न में बहुत अफसोसनाक खबरें आ रही हैं, और वो ये है कि ये ग्लेशियर के तेज़ी से पिघलाव और उसके अब्रप्ट फिर वो से जो सैलाबी सूरत हाल बनती है, वहाँ से ये कराक्रम, शारा कराक्रम का काफ़ी सारा हिस्सा हुंजा के करीब से फट गया है। और अभी जिस एरिया की आप बात कर रही थी कि एहसनाबाद, वहाँ के इर्द गिर्द का जो पूरा रीजन है, वहाँ पे 20 लाख लोग इस ग्लेशियर के पिघलाव की वजह से मुतासिर हो रहे हैं। और इसके अलावा नुकसान का तखमीना आप कुछ बता रही थी कि ओवरऑल नुकसान कितना हुआ है? सर, तकरीबन 20 सैलाब के वाक़यात पेश आए हैं, जिसमें लैंड स्लाइडिंग भी है, क्लाउड बस्ट भी है, और इसके अलावा अगर तखमीने की बात करें तो 25 अरब रुपए का नुकसान जो मार्जिनलाइज इसको किया गया है वो तकरीबन इतना है। देखिए, वो इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर का सबसे ज़्यादा नुकसान इंफ्रास्ट्रक्चर का है कि वो शारा रेशम का एक पूरा हिस्सा अब दोबारा वो करना पड़ेगा, और उधर उस एरिया में कंस्ट्रक्शन वो इतनी ईजी नहीं होती, बहुत प्लान्ड, और क्योंकि वो जब आपको मशीनरी और मटेरियल को मोबिलाइज करना है तो पहले उधर ज़मीनी रास्तों के बहुत मसला होता है। और दूसरा, ये जो अफसोसनाक वाक़यात आप कह रही है 20 के करीब हुए हैं, मौसमी तब्दीली से लिंक्ड हैं, और बहुत वो जैसे नेचर का हम इंतकाम कह लें, और वो इस मौसम में हो रहे हैं जब वो उधर पीक सीज़न है टूरिज़म का। तो वहाँ पे जो मकामी लोग हैं, जब वहाँ पे ज़्यादा जो इंडस्ट्री है वो टूरिज़म है, उन सब का इससे कारोबार और वो मुतासर हुआ है। तीसरा, पाकिस्तान में हम लोगों के पास जो ज़्यादा हमने टूरिज़म डेवलप नहीं की। हमारा जब भी जहन में सियाहत का ख्याल आता है तो क्या आता है जी? पहाड़ में कहा मरी चले, सवात चले, और कागान दरान चले, और गिलगित बल्तिस्तान चले हैं जी। ऐसे हमने कोई और टूरिस्ट स्पॉट्स डेवलप नहीं की, या हम लोगों में कल्चर नहीं है। मैं तो इस बात का कायल हूँ कि जो पाकिस्तान के मैदानी इलाके हैं उधर आप ऐसे स्पॉट्स क्रिएट करें, ऐसी ट्रेल्स बनाएं कि जैसे लाहौर के लोग हैं वो उठें और कोई रायवेंड के जाके उधर फार्म्स और खेतों में ट्रेल्स जो है वो डेवलप की हुई हो, और कुछ ईटरीज हो, कुछ बच्चों के खेलने की जगह हो, तो इस तरह के ये टूरिज़म स्पॉट हो जाएंगे। लेकिन इधर हमारा ध्यान नहीं जाता। हमने जब भी सैर करनी है, या वो किसी पानी वाली जगह पे जाना है या पहाड़ वाली जगह पे जाना है, तो गिलगित बल्तिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल है और जो मौसमी तब्दीली की वजह से आने वाली आफात हैं, उनका जो हल है वो कोई वक्ती इक़दामात से नहीं होना, वो एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग है। और दूसरा, उस लॉन्ग टर्म प्लानिंग में और
اسٹریٹجی میں اور کام میں وہ خالی ایک حکومت کا حصہ نہیں ہوتا. اگر آپ نے گلگت بلتستان میں ہونے والی موسمی تبدیلی کی وجہ سے آفتوں کو روکنا ہے یا ان چیزوں پہ قابو پانا ہے تو اس کے لیے آپ کو مدد درکار ہوگی. انڈیا کی، چائنا آپ کے ساتھ افیکٹو کام کرے، پورا یورپ میں، ان کے پوری دنیا کو وہ کرنا ہوگا کہ آپ نے وہ جو کاربن کے امپرنٹس ہیں وہ ان کو کنٹرول کرنا ہے، منیمائز کرنا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی جنگ ہے. سر گلیشیئر پگھلنے کی بات کروں اگر میں، جس طرح یہ گلگت بلتستان کا واقعہ ہے، تو جولائی اور اگست میں انہوں نے آلریڈی پہلے سے ہی، اب یہ 14 اگست والے دن ہم یہ پروگرام کریں، لیکن جولائی کے پورے مہینے میں انہوں نے بہت الرٹ جاری کیے ہوئے تھے کہ زیادہ سیاحت نہ ہوئی ان ایریاز میں. اور اگر ویسے بات کریں تو گلگت بلتستان کی آبادی تقریباً 17 لاکھ ہے، لیکن جو ٹورزم ہے وہی تقریباً 10 لاکھ لوگ وہاں پر سیر و سیاح کے لیے گئے ہوئے تھے. تو یہ ایک انڈسٹری تو پوری ہے. لیکن اگر گلیشیئرز پگھلنے کی طرف ہم بات کریں تو سردیاں بہت کم، بہت چھوٹا سپین تھا، اور اب کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور ماحول میں 4 سے 5 ڈگری کا زیادہ اس دفعہ کہہ رہے ریکارڈ ہوا ہے، تو گلیشیئر پگھلے ہیں اور جس کی وجہ سے یہ فلڈنگ اور یہ فلیش فلڈ والی سچویشن زیادہ سویر ہو گئی ہے. یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ 10 لاکھ لوگوں کا ادھر انفلکس ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے پھر وہ وہیکل ایمیشنز کی وجہ سے ٹمپریچر انکریز ہوتا ہے. جب ٹمپریچر انکریز ہوتا ہے تو وہ گلیشیئر کے پگھلاؤ میں تیزی آتی ہے. جی. پھر ایک نئی چیز ہم نے جو کلاؤڈ بسٹ یہ سنا ہے، یہ ایلیمنٹ اس میں شامل ہو گیا ہے. اب کیا کیا جائے کہ جی ادھر جو لوگوں کا انفلکس ہے اس کو ہم کنٹرول کریں. یہی ہو سکتا ہے کہ جی اس سال جیسے حکومت اعلان کرتی ہے کہ 1,80,000 لوگ حج پہ جائیں گے، تو ہم کہیں گے کہ یہ سال صرف 2 لاکھ لوگ گلگت بلتستان جائیں گے، تو وہ ابھی سے اپنی ٹکٹ کرا لیں. تو یہ تو کنٹری ود ان کنٹری کی سچویشن پیدا ہو جائے گی. اس سے زیادہ متاثر وہ لوگ ہوں گے. پھر کیا ہوگا؟ لوگوں نے اپنی ٹورزم تو کرنی ہے، وہ اوورسیز ڈیسٹینیشنز میں چلے جائیں گے، گلف چلے جائیں گے، ملیشیا، انڈونیشیا، یورپ، جس کی جو استطاعت ہوگی. تو اپنی لوکل جو ٹورزم انڈسٹری ہے وہ متاثر ہوگی. تو یہ ہم انفلکس تو کنٹرول نہیں کر سکتے. دوسرے کام ہم کر سکتے ہیں کہ جس میں ہم پبلک کو اویئر کر سکتے ہیں. کچھ ہم اپنی حکومت کو فورس کر سکتے ہیں کہ وہ کلائمیٹ چینج کو سیریس لے، اور اس حوالے سے جو انٹرنیشنل کمیونٹیز کے ساتھ ہماری جو کمٹمنٹس ہیں ایٹ لیسٹ وہ ہم پوری کریں، اور جو دوسری ورلڈ ہے ان پہ سٹریس کریں کہ ان کی جو کمٹمنٹس ہیں وہ پوری کریں. پاکستان کلائمیٹ چینج سے متاثر ہونے والے سب سے زیادہ متاثرین کنٹری میں ہے. اور 2 سال پہلے جب وہ بارشیں آئی تھی اور اس کے بعد ایک کوپ سمٹ ہوئی تھی، اس میں پوری دنیا نے پاکستان سے یہ کلائمیٹ فنانسنگ کے حوالے سے کافی سارے پلیجز کیے تھے. ان میں سے بہت تھوڑے حد تک پورے ہوئے ہیں. باقی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں. سر آپ نے یہ فائنینسنگ کے حوالے سے بات کی، تو میں کچھ دن پہلے یہ فیکٹس اینڈ فگر دیکھ رہی تھی. تو یہ کلائمیٹ چینج کے پیسے جو ہمیں ملے ہیں، یہ ہمیں یہ بھی قرضہ ہی ملا. یہ نہیں ہے کہ یہ ہم لے کے تو یوز کر لیں تو ہمارے ہی ہیں، یہ بھی ہمیں ان کو واپس کرنے پڑیں گے. تو فائدہ کیا ہے؟ ہم خود ہی اپنے آپ کو انسان کے بچے کیوں نہیں بنا لیتے ہیں؟ نہیں، گرانٹ ہوتی ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ جی یہ ہم آپ کو اس چیز کے پیسے دے رہے ہیں کہ یہ اگر آپ نے کمٹمنٹ پوری کر لی تو پھر یہ ایک ایڈ کی صورت میں ہوگی، ادروائز یہ پھر لون ہے، آپ نے واپس کرنا ہے. جس طرح کی صورتحال پولیو کے ساتھ ہے، وہ جو حکومتیں ہیں، بل گیٹس فاؤنڈیشن ہے یا UN ہے، یونیسیف ہے، جو مل کے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں پاکستان میں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کو جو فنڈ کر رہے ہیں تو آپ یہ پولیو کو ایریڈیکیٹ کریں. اگر آپ نہیں کریں گے کہ اگلے 10 سال تک، تو پھر وہ جو اس وقت آپ کو مٹیریل دیا جا رہا ہے، فنانس کیا جا رہا ہے، یہ پھر لون میں بدل جائے گا. تو اس حوالے سے ذمہ داری آ جاتی ہے کہ جب ہم پولیو کے لیے پھر حکومت کو بہت ایکٹیو ہونا پڑتا ہے، وہ عام لوگوں کو انگیج کرتی ہے، انفلوئنسر کرتی ہے، علماء کو کرتی ہے، سیاستدانوں کو کرتی ہے. تو اسی طرح یہ جو کلائمیٹ فنڈنگ ہے،
اس کا بھی لنک اسی طرح کے گولز کے ساتھ ہوتا ہے۔ ویسے تو ہم ہر معاملے میں حکومت کو رگڑتے ہیں اور حکومت کو ٹیگ کرتے ہیں کہ اس معاملے میں کچھ دیکھیں، لیکن کلائمیٹ چینج ایک ایسا ٹاپک ہے کہ یہ فرد واحد اور انسانی ضرورت بھی ہے، تو پلیز اس پر غور کریں اور اس کے بارے میں سوچیں کہ ماحول کو کم سے کم گندا کریں، کیونکہ یہ ہماری آنے والی جنریشن کے لیے رہنے کا مقام رہے۔ آج کی ویڈیو یہی تھی، خدا حافظ۔